مستان علی صاحب بانی جمعیت المومنات سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرمائیں. اللهم نفر قلوبنا بتلاوة القرآن وزين اقلاقنا بجاه القرآن. آمین. پروردگارہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے خاص کر کے سی آر صاحب جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے ہزاروں بے روزگار لوگوں کے لیے روزگار کے سلسلے میں اللہ اعلان کیے ہیں اس کو عملی طور پر تکمیل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اور خاص کر اس کے درمیان جتنی رکاوٹیں ہیں ساری رکاوٹوں کو اللہ تو دوری عطا فرما دے یا اللہ, تاکہ جو بے روزگار پریشان حال ہیں لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو ان روزگار کے ذریعے سے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. خاص کر ہمارے ریاست تلنگانہ کے چیف منسٹر جناب چندر شیکھر راؤ صاحب اور ان کی تمام افراد خاندان کو اللہ تو صحت کاملہ عاجل عطا فرما دے اور اسی طرح فلاحی کام کرنے کی توفیق عطا فرما اور ملت اسلامیہ کے لیے جو ان کی خدمات ہیں اس کو تو قبول فرما اور خاص کر جناب کے ٹی آر صاحب, کویتا میڈم اور جناب محمود علی صاحب اور جتنے مسلم قائدین ہیں اور غیر مسلم قائدین ہیں اللہ سب کو اللہ صحت عطا فرما, سلامتی عطا فرما دے اور اس حکومت کو اور پروان چڑھا دے تاکہ اور اچھے سے اچھے کام کریں اور عمر درازی عطا فرما دے کے سی آر صاحب کی اور کے سی آر صاحب کی تمام افراد کو اللہ تو اپنی خصوصی نگاہ کرم عطا فرما دے اور خاص کر اللہ مسلمانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ایک بہترین چیف منسٹر ہے, انہوں نے سارے ہندوستان کے لیے ایک مثال قائم کیے ہیں. اے اللہ اس مثال جو روزگاروں کے لیے جو اعلان کیا ہے اس کو عملی شکل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہم سب کو ہدایت عطا فرما دے, ہم سب کو صحت عطا فرما دے. جتنے قائدین ہیں اللہ جتنے خاص کر ٹی آر ایس کے حاسدین کی شر سے ان سب کو محفوظ فرما دے اور ہمارے چیف منسٹر صاحب کو بھی اللہ نظر بد سے محفوظ فرما, حاسدین کی شر سے محفوظ فرما دے. اے اللہ ان کی عمر درازی عطا فرما دے, اے اللہ ان کے کارناموں میں اور زیادہ اور اضافہ کرنے کی توفیق عطا فرما. برحمتک یا ارحم الراحمین والحمدللہ رب. تو ناظرین اسی کے ساتھ آج کا یہ ہمارا پروگرام یہیں پر ختم ہوا. میں آپ کی طرف سے ٹی نیوز کی طرف سے تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بالخصوص مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تو ناظرین آپ دیجئے اجازت خیوم انور کو, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں, دیکھتے رہیے ٹی نیوز تلنگانہ کے دل کی دھڑکن. خدا حافظ.